अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान सिद्दीक चौधरी और आप देख रहे हैं प्रोग्राम हकाइक। नाजरीन, आज हम डिस्कस करेंगे आया अक्टूबर को वाक़अतन वापस आ रहे हैं, क्या तहरीक इंसाफ आने वाले इलेक्शन में हिस्सा ले पाएगी? मुल्क में हालिया दहशतगर्दी की लहर, इसके क्या हवामल हैं? जनवरी के आखिर तक इलेक्शन कमीशन ने जो ऐलान किया हुआ है कि जनवरी के आखिर तक जनरल इलेक्शन हो जाएंगे, क्या लगता है कि हो पाएंगे? क्योंकि मौसम और दूसरी वजूहात की बना के ऊपर भी डिस्कशन की जा रही है। इन मौजूआत पर मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं डिस्कस करने के लिए मारूफ तजिया निगाह जनाब मज़हर इकबाल साहब। वालेकुम सलाम। मज़हर साहब, सबसे पहले बताइएगा कि मियाँ साहब, क्या लगता है आपको कि वापसी उनकी है 21 अक्टूबर को? सदीक साहब, सबसे पहले तो आपका बहुत शुक्रिया, और आपने $1 मिलियन क्वेश्चन किया है। पिछले कई साल से पाकिस्तान के अवाम जो है वो इस बात का इंतज़ार कर रहे हैं कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के जो कायद हैं जनाब मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब, वो तशरीफ़ लाएँ पाकिस्तान में। तो $1 मिलियन क्वेश्चन मैंने इसलिए कहा कि अभी तक भी सूरत हाल जो है वो कुछ वाज़ह नहीं है। लेकिन अगर ग्राउंड रियलिटी को देखा जाए तो अगर मियाँ नवाज शरीफ साहब इस वक्त वापस नहीं आते तो उनकी जो जमात है वो अमलन ख़त्म हो जाएगी। इसलिए मियाँ नवाज शरीफ साहब को रिस्क जो है वो लेना पड़ेगा। अच्छा, फिर डिपेंड बहुत ज़्यादा इस बात पे करता है कि आपकी कोर्ट्स जो हैं वो किस तरह से बिहेव करती हैं। जैसे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के हल्के ये कह रहे हैं कि मियाँ साहब अगर वापस आते हैं तो सबसे पहले वो मीनार पाकिस्तान पे जलसा करेंगे, उसके बाद वो घर जाएंगे और उसके बाद वो अदालतों में अपनी बेल वगैरह के लिए अप्लाई करेंगे। कानून तो इस बात की इजाज़त नहीं देता। ठीक, जिन माहिरीन कानून से हमारी बात होती है वो कहते हैं ऐसा नहीं हो सकता। उतरने के साथ ही यानी कि गिरफ्तारी हो जानी है उसूलन। आपको याद होगा वज़ीर दाखिला जो सरफराज बुगटी साहब है, उन्होंने इस अमर का इज़हार किया था कि मियाँ नवाज शरीफ साहब जो आएंगे तो उनकी गिरफ्तारी होगी, और उसके बाद अगर कोर्ट्स उनको ज़मानत दे देती हैं तो बिल्कुल ठीक है जी। वो तो इस नुक्ते पे मैं समझता हूँ कि मुझे लगता है कि उनको आना होगा अगर उनको अपनी पार्टी बचानी है। तो इस वक्त जो सूरत हाल है आपके इल्म में है कि पब्लिकली उनकी पार्टी पहले ही बहुत डैमेज हो चुकी है। जो मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब की वज़ारत उज़्मा का दौर 16 महीने की जो कारकर्दगी है, लोग मैं गुस्से में तो नहीं कहूँगा, मैं ये कहूँगा कि लोग नून लीग से नाराज़ हैं। एक ही ऑप्शन बचता है नून लीग के पास कि वो अपने जो कायद है मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ, डेफिनेटली उनकी एक पर्सनैलिटी है, मैग्नेटिक पर्सनैलिटी है, लोग उनको पसंद करते हैं, सॉफ्ट स्पोकन है वो, और बहुत मुमकिन है कि वो आएँ और आके तो अपना कोई करिश्मा दिखाएं और नून लीग जो है वो रन में आ जाए। इस वक्त नून लीग तो रन में नहीं है, दौड़ में नहीं है नून लीग, और अगर नवाज शरीफ नहीं आते तो फिर मैं पूरे यकीन के साथ कह सकता हूँ कि इस इलेक्शन में नून लीग का कुछ ज़्यादा हिस्सा नहीं होगा, इसलिए उनको आना होगा। क्या आप ये भी साथ में यही वजूहत है कि मियाँ साहब का पाकिस्तान ना आने की वजह से जो दीरीना साथी थे, जिनमें शायद खाकान अब्बासी साहब हैं, मिफ्ता इस्माइल साहब हैं, ये इस तरह के और बहुत सारे नाम हैं जो कि अभी मंजर आम पर नहीं आए, जो कि साथ रह के भी पार्टी के ऊपर तनकीद कर रहे हैं, तो इसकी वजूहत भी यही है कि मियाँ साहब का यहाँ पे ना होना? देखिए, एक से ज़्यादा वजूहत हैं और सिर्फ यही वजह नहीं है, बहुत मुमकिन है ये भी एक माइनर वजह हो, वजूहत में से एक वजह हो। जहाँ तक शायद खाकान अब्बासी साहब का मामला है तो उनकी तो बराह रास्त एक टग ऑफ वार किस्म की चीज़ है, सब जंग है मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा से। मरियम नवाज साहिबा की बिल्कुल चौधरी जो निसार अली खान हैं उन वाला मसला है, उन वाला मामला है ये। चौधरी निसार भी मरियम नवाज के नीचे काम नहीं करना चाह रहे थे। इसी तरह जो शायद खाकान अब्बासी हैं, सीनियर कारकुन, सीनियर लीडर हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के, और जब आप उनसे ऑफ द रिकॉर्ड बात करते हैं निजी महफिलों में, वो भी बात करते हैं कि वो मरियम नवाज के साथ काम नहीं कर सकते, खास तौर पे उनके मातहत। जहाँ तक मिफ्ता इस्माइल साहब का मामला है, उनका शायद मरियम नवाज से फटा नहीं है, बल्कि वो इस बात पे नाराज़ हैं, बल्कि अब तो गुस्से में नजर आते हैं वो जिस तरह से बात करते हैं कि वो ठीक तरीके से बकौल उनके वो ठीक तरीके से वज़ारत ख़जाना को चला रहे थे, उन्होंने मामलात को मैनेज किया हुआ था, इतने बुरे हालात नहीं थे। लेकिन मियाँ नवाज शरीफ साहब जो हैं उन्होंने अपने समधी जनाब साहब पाकिस्तान भिजवाया और इनको एक तरह से कान से पकड़ के निकाल दिया गया, तो ये उनका गुस्सा है। ऐसा नहीं है कि नवाज शरीफ के आने या ना आने से ये लोग जो हैं वो पार्टी से अलग हुए। और फिर जो जितने सीनियर सियासतदान हैं, आपने शायद खाकान अब्बासी साहब की बात की, मिफ्ता इस्माइल की बात की, लेकिन आपने मुशाहिद हुसैन सैयद की बात नहीं की। आप देखिए जितने सीनियर लोग हैं वो इसको खामोश बैठे हैं, खामोश।
یہ جو اطاعت تارڑ ہے، یہ جو مریم اورنگزیب صاحبہ ہیں، اس طرح کی جو دوسری قیادت ہے، دوسری سیکنڈ ٹیئر کی قیادت ہے، اس نے معاملات کو سنبھالا ہوا ہے۔ سینئر مہتاب احمد خان عباسی ہیں جو کہ وزیر اعلیٰ رہے خیبر پختونخوا کے، یہ لوگ ابھی خاموش ہیں۔ اگر نواز شریف صاحب کی واپسی ہو جاتی ہے تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ پارٹی میں یہ جو تضاد آیا ہے، جو سینئر قیادت ایک سائڈ پہ ہو کر خاموش بیٹھی ہوئی ہے، یہ معاملات سیٹل ڈاؤن ہو جائیں گے؟ دیکھیں، نواز شریف صاحب کے آنے سے فرق تو ضرور پڑے گا۔ نواز شریف صاحب، میں نے آپ کو بتایا نا کہ ان کے 30 40 45 سال ان کو پالیٹکس میں ہو گئے ہیں، لوگوں کے ساتھ ان کے ذاتی مراسم ہیں، اور پھر پبلک میں بھی ان کی ایکسیپٹیبلٹی ہے۔ گو کہ اس کو پرسنٹیج وائز ہم نہیں دیکھتے کیونکہ اس وقت صورتحال ڈفرینٹ ہے۔ اگر آپ سوشل میڈیا کو وزٹ کریں تو مور دین 80% جو ہیں وہ اکثر تحریک انصاف کے سربراہ عمران خان کو پسند کر رہے ہیں۔ نواز شریف کا نمبر آتا ہے 5 یا 6% کا۔ لیکن جب نواز شریف صاحب گراؤنڈ پہ موجود ہوں گے، اور وہ کہتے ہیں نا کہ کرام والے کر نہیں، سانو کسی کا ڈر نہیں، اس وقت نواز شریف صاحب کی جو پارٹی ہے وہ بالکل ایک تتر بتر سی ہوئی ہوئی ہے، خاموشی میں ہے، بات ہی نہیں کرتے۔ وہ مریم نواز صاحبہ کو جلسہ جلوس کر دیتی ہیں کسی ہال میں، جلسے کا وہ اپنا کنونشن وغیرہ کر کے انہوں نے کسی نہ کسی طرح سے پارٹی کو بکس میں زندہ رکھا ہوا ہے۔ لیکن نواز شریف صاحب آتے ہیں جب، تو ڈیفینیٹلی اس سے صورتحال بہتر ہوگی۔ میں یہ نہیں کہتا کہ نواز شریف صاحب کے آنے سے پاکستان مسلم لیگ نون جو ہے کلین سویپ کر جائے گی یا الیکشن جیت۔ آپ سمجھتے ہیں، انٹرپٹ کر رہا ہوں، کہ ڈیل ہوئی ہے کوئی نواز شریف کے ساتھ؟ اس میں کوئی شک ہے جی، اس میں کوئی شک ہی نہیں ہے۔ نواز شریف صاحب کے بغیر تو آنا ناممکن ہے، ممکن ہی نہیں۔ ہاں، اس کے بغیر تو پاسبل نہیں ہے نا۔ اب نواز شریف صاحب اس مخمصے میں ہیں کہ آیا جو ان کے ساتھ ڈیل کی باتیں ہوئی ہیں، یہ ڈیل میچور ہوئی ہے، وہ میچور ہوتی بھی ہے یا نہیں ہوتی۔ کچھ لوگ ان کے اپنے ساتھیوں کو کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ آپ کو یہاں پہ بلا کے گھیرے گی اور پھر آپ کی زندگی جو ہے وہ جیل میں گزرے گی۔ جو پچھلے دنوں ان کا بیان آیا تھا، اس سے ایک دفعہ پھر جو تاثر ہے ملک کے اندر، جو انہوں نے جنرل باجوہ کے بارے میں خاص طور پہ بیان دیا تھا، اس کے بعد سے جو اسٹیبلشمنٹ ہے اس کے کان کھڑے ہو گئے ہیں، اور لوگ اب تو میاں صاحب کہہ رہے ہیں کہ میں یہ معاملہ جو ہے یہ اللہ پر چھوڑتا ہوں۔ دیکھیں، وہ پھر اپنی غلطی کا احساس ہو گیا نا ان کو، بہت جلدی 1 ہفتے کے اندر انہوں نے اپنا سٹانس جو ہے وہ چینج کر دیا۔ لیکن اسٹیبلشمنٹ کو یہ پتہ ہے کہ میاں نواز شریف صاحب جو ہیں وہ بات دل میں رکھتے ہیں، ونڈکٹیو ہیں، وہ بات دل سے گنواتے نہیں ہیں۔ اس لیے اب اسٹیبلشمنٹ کے اندر بھی یہ بات چیت ہو رہی ہے کہ آیا نواز شریف پہ اعتبار کرنا ہے یا نہیں کرنا ہے۔ تو یہ تمام بہت سے ifs اینڈ بٹس ہیں۔ نواز شریف صاحب ایسا حالات ہو جائیں تو وہ آ جائے، ایسا ہو جائے تو وہ آ جائے، وہ آگے تو یوں نہ ہو جائے، یوں آ جائے۔ جس طرح پاکستان کرکٹ ٹیم اس طرح میچ جیتتی ہے، ورلڈ کپ بھی اس طرح جیتی تھی کہ فلاں سے ہار جائے، پاکستان اتنے سکور کر لے، اتنی بارش ہو جائے، اتنے پوائنٹس ہو جائیں تو تب پاکستان جیتے گا۔ اور آج بھی صورتحال یہ ہے، یہی کچھ نواز شریف صاحب کے ساتھ ہے۔ بہت سے ifs اینڈ بٹس ہیں۔ نواز شریف صاحب نے آنے سے بالکل پہلے ایک بڑی غلطی کر لی ہے۔ دیکھیں، جو اعتماد ہوتا ہے نا، ٹھیک ہے، میاں شہباز شریف صاحب نے گراؤنڈ اچھی بنائی تھی اسٹیبلشمنٹ، اور وہ ایک پیج پہ آ گئے تھے، بائی ڈیفالٹ آ گئے تھے۔ عمران خان کی وجہ سے ان کو نظر آ رہا تھا کہ اگر ہم ایک پیج پہ نہیں ہوں گے تو عمران خان پولیٹیکلی ہمیں کھا جائے گا، اور پھر وہ ایک پیج پہ آ گئے۔ نون لیگ کو بڑی فیورز بھی ہوئی، آپ نے دیکھا شہباز شریف صاحب کے کیسز معاف ہو گئے، ختم ہو گئے، مریم نواز صاحبہ کو ریلیف ملا، نواز شریف کے باقی ساتھی جو ان کو ریلیف ملا۔ لیکن نواز شریف صاحب نے جو بیان دیا ہے نا ابھی ریسنٹلی، اس کی گونج ابھی ختم نہیں ہوئی۔ تو ہو سکتا ہے کہ این وقت پہ نواز شریف صاحب کہیں کہ میں ابھی نہیں جا رہا، ابھی کچھ انتظار کرنا ہے۔ یہ وقت بتائے گا کہ 21 اکتوبر کو میاں صاحب واقعی میں آ رہے ہیں یا نہیں آ رہے ہیں۔ لیکن مجھے مظہر اقبال صاحب یہ بتائیے گا کہ جو تحریک انصاف کا معاملہ ہے، جہاں پہ چیئرمین تحریک انصاف اس ٹائم جو ہے ڈالا جیل میں موجود ہیں، پارٹی کو رن کرنے کے لیے، اس کو لیڈ کرنے کے لیے گراؤنڈ پہ کوئی موجود نہیں ہے، اس کو پاکستان تحریک انصاف کو کیا کرنا چاہیے؟ آیا یہ الیکشن میں بھی حصہ لے پائیں گے؟ یعنی جو صورتحال چل رہی ہے اس میں تو گراؤنڈ پہ کوئی بندہ نظر نہیں آ رہا۔ دیکھیں، ابھی بالکل ریسنٹلی ایک کوشش ہوئی تھی محمد علی درانی صاحب کی طرف سے، اور آپ جانتے ہیں محمد علی درانی صاحب کا بیک گراؤنڈ کیا ہے، وہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کتنا قریب ہے، اور وہ ایوان صدر بھی گئے، اور رپورٹڈلی وہ صدر مملکت کو لے کے اٹک جیل میں بھی گئے، اور عمران خان صاحب سے ان کی ملاقات بھی ہوئی۔ اب دیکھیں، جو قانون ہے وہ یہ کہہ رہا ہے، یا قانونی ماہرین ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان کے خلاف جو کیسز ہیں وہ ان میں جان ہی کوئی نہیں ہے، اور ان کو بری ہونا ہی ہونا ہے۔ لیکن اس سے بھی زیادہ امپورٹنٹ بات پاکستان مسلم لیگ نون کے ایک لیڈر ہیں جناب مشاہد حسین سید صاحب، انہوں نے کی ہے، اور ان کا جو بیک گراؤنڈ ہے آپ کے علم میں ہے، ان کے کہاں تعلقات ہیں، کس ملک سے ہیں، پاکستان میں کس ادارے کے ساتھ ہیں، وہ کیا بات کرتے ہیں، وہ کہ زیادہ میڈیا میں وہ نہیں آتے،
لیکن انہوں نے کہا کہ عمران خان کے ساتھ مدر آف آل ڈیلز ہوگی. مدر آف آل ڈیلز ان کے یہ الفاظ ہیں کہ عمران خان کے ساتھ مدر آف آل ڈیلز ہوگی. اگر مشاہد حسین سید صاحب جو ہے وہ ٹھیک کہہ رہے ہیں, جو کہ میرے خیال میں ٹھیک کہہ رہے ہیں, کیونکہ ہی از ویری کلوز ٹو دا کنسرن کوارٹرز, وہ جو متعلقہ حلقے ہیں ان کے ساتھ بہت قریبی ہیں. اور پھر صدیق صاحب آپ ایک بات دیکھیں, عمران خان صاحب سوشل میڈیا کے مطابق جب آپ دیکھتے ہیں تو ان کی جو پاپولرٹی کا لیول ہے وہ 80% کی تمام پولیٹیکل فورسز پلس اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ مل کے بھی عوام کی نظر میں عمران خان سے زیادہ معتبر یا زیادہ پاپولر نہیں ہو سکے. اس لیے ممکن یہ نہیں ہے کہ ان کو باہر رکھ کے جی اس سے ایگری ہے کہ ان کی پاپولرٹی جو ہے اس میں بالکل کمی نہیں آ رہی, بلکہ وہ جب بھی سروے کیا جاتا ہے پاپولرٹی اوپر ہی جا رہی ہے, ان کا گراف اوپر جا رہا ہے. لیکن میرا سوال یہاں پہ یہ بنتا ہے کہ جتنی بھی پاکستان تحریک انصاف کے سرکردہ رہنمات ہیں, لیڈرز ہیں, یا تو وہ ان پہ مقدمات ہیں یا وہ چھپے ہوئے ہیں, گراؤنڈ پہ اس ٹائم پاکستان تحریک انصاف کو ریپرزینٹ کرنے کے لیے کوئی ایسی شخصیت موجود نہیں ہے کہ جس کے پیچھے کارکن بھی کھڑے ہو کے لبیک کہہ سکیں کہ ہاں تحریک انصاف موجود ہے. خان صاحب ہی کی طرف دیکھا جا رہا ہے کہ جی تحریک انصاف کے چیئرمین ہیں تو تحریک انصاف ہے, ادروائز نہیں ہے. صدیق صاحب ایک بات تو آپ لکھ کے رکھ رہے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کے بغیر انتخابات نہیں ہوں گے. جو بھی انتخابات ہوتے ہیں, جس بھی قسم کے انتخابات ہوتے ہیں, پاکستان تحریک انصاف بلے کے نشان پر ان انتخابات میں حصہ لے گی. اور حالت یہ ہے کہ عمران خان موجود ہو, عمران خان نہ موجود ہو, عمران خان جیل میں ہو, عمران خان جیل سے باہر ہو, خدا نخواستہ عمران خان اس دنیا سے چلے جائیں, تو پاکستان کا جو ووٹر ہے وہ ان کے ساتھ وفا کرے گا. اب آپ کہیں گے اس کی کیا وجہ ہے؟ دیکھیں عمران خان کی سیاست کو ہو گئے 26 سال سے وہ ایک اپنا جو نیریٹو ہے وہ بیان کر رہے ہیں, اور 26 سال میں ایک نسل جوان ہو جاتی ہے. بعض اطلاعات کے مطابق اس وقت 5 کروڑ سے زیادہ ووٹر جو آپ کے ہیں وہ ینگسٹرز ہیں, اور ینگسٹرز عمران خان کو بہت زیادہ پسند کرتے ہیں. اب یہ من ہی نہیں رکھتا کہ عمران خان باہر ہوں یا نہ ہوں, کا جو پیغام تھا وہ لوگوں کے دلوں میں پہنچ چکا ہے, اپنا گھر کر چکا ہے. یہی پرابلم ہے اسٹیبلشمنٹ کے لیے اس وقت کہ وہ الیکشن کو ڈیلے جتنا چاہ رہی ہے, وہ چاہتی ہے کہ میکسیمم ڈیلے ہو جائے. لیکن اب ایک انٹرنیشنل پریشر بھی آنا شروع ہو گیا آپ کے علم میں ہے کہ الیکشن کرائے جائیں. انٹرنیشنل فائنینشیل انسٹیٹیوشنز جو ہیں, خاص طور پہ ورلڈ بینک کی طرف سے جو کہا گیا, اور پھر یہ جو IMF ہے, اس کے ساتھ اب پھر سے مذاکرات 1 more بلین کے لیے شروع ہونے جا رہے ہیں. تو ڈیفیکلٹیز تو بہت زیادہ ہے. الٹیمیٹلی اب اسٹیبلشمنٹ کے ہاں بھی یہ بات سمجھی جانے لگی ہے کہ ایک پاپولر گورنمنٹ جو ہے وہ ہونی چاہیے, اور اس کے لیے آپ عمران خان سے بات کرنا پڑے گی, اور بات تو ہو بھی رہی ہے. ٹھیک, یعنی کہ عمران خان سے بات ہو بھی رہی ہے مظہر اقبال صاحب کے مطابق, لیکن جو تنظیم سازی ہے, جو پاکستان تحریک انصاف کی کرنٹ جو باہر گراؤنڈ ریالٹی ہے, خان صاحب کا گراف اوپر جا رہا ہے, ان کا ووٹ بینک بڑھ رہا ہے, لیکن جو گراؤنڈ کے اوپر کارکنان ہیں وہ بھی کسی ایسے سیکنڈ کمانڈ لیڈرز کی اس تلاش کے بیچ میں کہ جو آئیں اور انہیں گائیڈ کریں, جو موجود ہوں. اس ٹائم تحریک انصاف کے عہدیداران جو ہیں وہ کہیں بھی نہیں نظر آ رہے. تو کیسے الیکشن کے بیچ میں جائے گی تحریک انصاف؟ آیا لوگ تحریک انصاف کا اس ماحول کے بیچ میں ٹکٹ لے پائیں گے؟ اچھا, مجھے ایسا لگ رہا ہے جی کہ اس وقت پاکستان میں خاص طور پہ تحریک انصاف کے پلیٹ فارم سے وہ لوگ الیکشن میں حصہ لینے جا رہے ہیں جو کہ 1980 کے بعد پیدا ہوئے. ٹھیک, ینگسٹرز آ رہے ہیں, یعنی کہ یہاں تھوڑی بہت زیادہ بزرگ نہیں ہے. 1980 کے بعد سے جو لاٹ پیدا ہوئی ہے وہ آ رہے ہیں. اور میں آپ کو ایک بات بتاؤں, یا آپ لکھ لیں آج بات, جس طرح سے ہوا تھا نا, اب مجھے ایگزیکٹ ملک کا نام نہیں یاد آ رہا, آپ دیکھیے گا پاکستان میں بھی عمران خان صاحب جو ٹکٹ دیں گے وہ سب سے زیادہ وکلا کو ٹکٹ دیں گے. ٹھیک ہے جی, یہ اسٹریٹجی ہے, یعنی یہ اسٹریٹجی ہے. یہ میں آپ کو خبر دے رہا ہوں کہ عمران خان صاحب نے یہ طے کر لیا ہے کہ وہ آئندہ انتخابات کے لیے وکلا کو زیادہ ٹکٹ دیں گے. وہ الیکٹیبلز پہ بالکل بھی بلیو نہیں کر رہے اس وقت. الیکٹیبلز کا آلموسٹ انہوں نے اپنی پارٹی سے خاتمہ کر دیا. اکا دکا ہوں گے الیکٹیبلز جو کہ جیتیں گے اور جو ان کے ساتھ لائل رہے ہیں. باقی جو الیکٹیبلز ہیں وہ نہیں ہوں گے, ینگسٹرز ہوں گے. اور ینگسٹرز آپ کو پتہ ہے کہ تھوک کے حساب سے موجود ہیں. لوگ جو ہے ابھی اسلام آباد میں آپ نے دیکھا عمران خان صاحب پہ اس وقت بھی مشکل ٹائم تھا جب بلدیاتی انتخابات ہو رہے تھے, اور عمران خان کی جو پارٹی ہے پاکستان تحریک انصاف, اس کے ایک ایک حلقے میں, ایک ایک یونین کونسل میں 10 امیدوار تھے. لڑائیاں ہو رہی تھیں کہ ہمیں ٹکٹ دیں, ہمیں ٹکٹ دیں. الٹیمیٹلی گورنمنٹ کو الیکشن ملتوی کرنا پڑے. تو یہ میں اس تھیوری کو نہیں مانتا کہ پاکستان تحریک انصاف کے پاس کینڈیڈیٹ نہیں ہوں گے یا لوگ نہیں ہوں گے. یا آپ مجھے ایک بات بتائیں, پاکستان پیپلز پارٹی پچھلے الیکشن میں پورے طرح موجود تھی نا؟ جی موجود تھی نا.
पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून पूरे तरीके से मौजूद थी ना, क्या उनके लोग इलेक्शन जीत सके हैं? अब ये मैटर शायद नहीं करेगा कि कायद है या नहीं है, लीडर है या नहीं है, तंजीम है या नहीं है। अब हाँ, इसमें इम्पोर्टेंट चीज़ किसने रोल प्ले किया? असल में हर घर के अंदर बिजली का बिल, आटे की कीमत, घी की कीमत, महंगाई, ये अपोजिशन लीडर का रोल अदा कर रही है। इस वक्त पाकिस्तान में एक अपोजिशन लीडर नहीं है। अगर जो था आपके इल्म में है राजा रियाज साहब, उन्होंने जागो अल्लाह को प्यारे, अपना मुस्लिम लीग नून को प्यारे हो गए, लेकिन इस वक्त महंगाई सबसे बड़ा अपोजिशन लीडर है जो कि हर घर में मौजूद है। तो ये वो एक नुक्ता है जिसको एस्टैब्लिशमेंट भी समझ रही है, जिसको इमरान खान भी समझ रहे हैं और सारी पॉलिटिकल पार्टीज समझ रही हैं। अगर फर्ज करें इमरान खान तो जेल में है, आपको चाहिए था आप इलेक्शन करा देते, आप इलेक्शन नहीं करा रहे। यहाँ पे एक ब्रेक का टाइम हुआ है नाजरीन, एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद दोबारा कंटिन्यू करते हैं अपनी गुफ्तगू को। ये वेलकम बैक नाजरीन। मदर इकबाल साहब बताइएगा कि इलेक्शन वाकई में होंगे? सदीक साहब अगेन ये $1 मिलियन क्वेश्चन है, लेकिन अगर हम इसको शॉर्ट टर्म के लिए सोचें तो मुझे जनवरी में इलेक्शन होते नज़र नहीं आ रहे। उसकी एक से ज़्यादा वजूहत हैं। अगेन एक तो हल्का बंदियों का मामला है। गो कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने ये कह दिया है कि वो हल्का बंदियाँ फलां डेट तक जो है वो मुकम्मल कर लेंगे, लेकिन उसके मुकम्मल होने के बाद फिर एतराज़ात हैं, फिर मामला है। और सबसे जो बड़ी वजह है वो मौसम की शिद्दत है। पाकिस्तान के बहुत से इलाके ऐसे हैं, ख़ासतौर पर नॉर्दर्न एरियाज़ हैं, पंजाब में भी आपको पता है धुंध पड़ रही होगी, फोग होगी। पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में तो बंदे को बंदा नजर नहीं आता। इसमें दहशतगर्दी भी इसका भी एक बड़ा अहम रोल है। दहशतगर्दी खैर पाकिस्तानी यूज टू है जी दहशतगर्दी के हवाले से। दहशतगर्दी की एक नई लहर तो आई है, लेकिन उसको मैं कनेक्ट करूंगा आपको, मैं कनेक्ट करूंगा उसको भारत के साथ। आपने देखा जब भी पाकिस्तान में कोई इकोनॉमिक एक्टिविटी होने जा रही होती है, भारत जो है इस किस्म के काम करता है। और इस वक्त भी चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल सैयद आसिम मुनीर की ज़ाती कोशिशों की वजह से जो GCC कंट्रीज़ हैं, गल्फ कॉपरेशन काउंसिल के जो अरब ममालिक हैं ख़ास तौर पे, वो पाकिस्तान में सरमायाकारी जो है वो करने जा रहे हैं। सऊदी अरब $10 अरब से ज़ायद की जो एक प्रोजेक्ट लगा रहा है ग्वादर में, एक रिफाइनरी लगवा रहा है। इसी तरह कतर है, कुवैत है, गल्फ है, अपना UAE है, ये सारे पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट करने जा रहे हैं। और भारत जो है वो एक दफ़ा फिर मुतहरक हो गया है इस हवाले से, क्योंकि इस खित्ते में भारत अपनी बालादस्ती चाह रहा है। लेकिन एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात है कि जो रशिया है और जो चाइना है वो अब पाकिस्तान की पुष्ट पे खड़े हैं। मैं समझता हूँ दहशतगर्दी को रोकने के हवाले से या माहौल को ख़राब होने से बचाने के लिए। तो दहशतगर्दी को तो खैर हम निपट लेंगे, अल्लाह का शुक्र है। लेकिन मौसम जो है ये इसमें एक रुकावट बन सकता है। देखें कहते हैं कि वेयर देयर इज अ विल देयर इज अ वे, जहाँ चाह वहाँ राह। अगर तो इलेक्शन से कोई खौफ नहीं है तो मैं समझता हूँ कि लोगों के ऊपर बर्फ के गोले भी गिर रहे होंगे तो लोग वोट देने जाएंगे। आप देखिएगा इस दफ़ा टर्न आउट कितना होगा। लेकिन जो फैसला साज है, डिसीजन मेकर्स हैं, जो पॉलिसी मेकर्स हैं, वो चाहते हैं कि इसको थोड़ा सा लिंगर ऑन करें। तो मैं समझता हूँ कि फरवरी, मार्च, अप्रैल के आसपास जो इंतखाबात हैं वो हो सकते हैं पाकिस्तान। बहुत शुक्रिया मदर साहब, प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हुआ चाहता है। अगले प्रोग्राम तक के लिए इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।